الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر قسم کی توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی بندگی اور ریاضت ہماری اور آپ کی ہر وقت کی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ بھی ہے درود و سلام و نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کا پیغمبر بنا کر بھیجا جو دین میری اور آپ کے آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے اور آخرت سے پہلے اس دنیا کو سدھارنے والا سنوارنے والا اور اس دنیا میں ایک اچھی زندگی جلانے والا دین ہے۔ حاضرین جمعہ، اسلامی شریعت عمل کا نام ہے، ایمان کے بعد یا ایمان کے ساتھ ایک مسلمان سراپا عمل بنے تبھی وہ ایک اچھا مسلمان ہے، وہ ایک کامل مومن بن سکتا ہے۔ شریعت اسلامیہ میں جو اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں ان میں ایک حصہ تو وہ ہے جسے ہم خالص عبادات کہتے ہیں، جن کا تعلق بندے اور رب کے درمیان آپس کے معاملات سے ہے۔ ایک بندہ اپنے رب کے لیے جو کام انجام دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، یہ عبادات کہلاتی ہے۔ لیکن اسلامی شریعت کی تعلیمات کا ایک بڑا حصہ، اور بلا مبالغہ اگر کمیت کی بات کریں تو ایک بڑا حصہ ایسی تعلیمات پر مبنی ہے
جن کا تعلق لوگوں کے آپسی معاملات اور لوگوں کے آپسی جو صبح و شام کے لین دین، صبح و شام کے ان کے تعلقات ہوتے ہیں، ان سے متعلق اسلامی تعلیمات اور ہدایات سے وابستہ ہے۔ ایک مسلمان، اچھا مسلمان اس وقت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہترین بندہ اس وقت ہے، نبی کا سچا امتی اس وقت ہے، جب اس کا تعلق اپنے رب سے بھی اچھا ہو، سچا ہو، اور اس کے اپنے معاملات اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے سماج کے ساتھ، اپنے معاشرے کے ساتھ بھی بہتر ہو۔ عبادات میں کوئی باکمال ہو لیکن معاملات اور اخلاق میں بگاڑ اس کے اندر پایا جاتا ہو، وہ عبادات میں اچھا ہو کر بھی پورا اچھا مسلمان نہیں ہے۔ اور اگر کوئی معاملات کی حد تک ٹھیک ٹھاک ہیں، لوگوں کو کبھی تکلیف نہیں دیتا، کبھی کسی کو ستاتا نہیں ہے، پریشان کرتا نہیں ہے، لیکن عبادتوں میں کمزور ہے، عبادتوں میں کوتاہی ہے، کمی ہے، ایسا انسان بھی دنیا کے لیے تو بڑا اچھا انسان ہوگا، اللہ کی نظر میں بھی معاملات کے باب میں وہ اچھا انسان ہوگا، لیکن اللہ کی نظر میں جو کامل بندے ہوتے ہیں، جو ہر طرح سے اللہ کے پسندیدہ ہوتے ہیں، ان بندوں میں شامل ہونے سے وہ پیچھے رہ جائے گا، اس لیے کہ اس نے عبادتوں کے باب میں کمزوری دکھائی۔ بھائیو، ایک مسلمان کی حیثیت سے یہ میری اور آپ کی فکر ہونی چاہیے کہ ہماری اور آپ کی صبح و شام، ہماری اور آپ کی خلوت اور جلوت، مجلس ہو کے بازار، میرے اور آپ کے سبھی معاملات انفرادی ہوں کہ اجتماعی ہوں، میرے اور آپ کے سبھی حالات چاہے خوشی کے ہوں کہ غم ہوں، ہر حال میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور بندی بننے کی کوشش کریں۔ رب ہم سے کیا چاہتا ہے؟ جو موقع ہمارے سامنے درپیش ہے، جو مسئلہ ہمارے سامنے ہے، اس موقع پر اللہ تعالیٰ میری کون سی بات پسند فرماتا ہے، کون سی بات اللہ تعالیٰ مجھ سے چاہتا ہے، میں وہ جان کر اسے اپناؤں، یہی ایک مسلمان کا شیوہ ہے، یہی ایک مسلمان کا طریقہ ہے۔ من مرضی جینا، من چاہی زندگی جینا، ایک مسلمان کا طریقہ نہیں۔ رب کی مرضی میں اپنی مرضی کو گم کر لینا، اللہ کی مرضی میں اپنی مرضی کو بھلا دینا، اللہ کے فیصلوں پر اپنے فیصلوں کو قربان کر دینا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایات پہ سر جھکا لینا، اور ایک طرح سے یوں کہیے سر تسلیم خم کر کے راضی برضا اسی کے راستے پہ چلنے کا نام اصل میں بندگی ہے، اسی کا نام اصل میں اسلام ہے، اور اسی کا نام اصل میں ایمان ہے، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی دولت، بلکہ اس دنیا کی سب سے بڑی دولت کے طور پر مجھ کو اور آپ کو نصیب فرمایا ہے۔ حاضرین گرامی، میں آج کے اس خطاب میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے خاص طور پر ایک بڑے اہم مسئلے سے متعلق گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ جو دین اسلام ہے، اس کا ایک حصہ عبادات سے متعلق ہے اور دوسرا حصہ معاملات سے متعلق ہے۔ آج عبادتوں میں اللہ کا فضل و کرم ہے، لوگ پوری طریقے سے غافل نہیں، بہت حد تک عبادتوں کے اندر خیر ابھی باقی ہے، اور بہت سارے لوگ اللہ کا فضل و کرم ہے واجبات کے ساتھ سنن کے پابند ہیں، اور اس سے آگے بڑھ کر نوافل کا بکثرت اہتمام کرتے ہیں۔ لیکن اس سے ہٹ کر اگر ہم معاملات کا باب دیکھتے ہیں، ہمارا اپنوں کے ساتھ معاملہ، شوہر کا بیوی کے ساتھ، بیوی کا شوہر کے ساتھ، والدین کا اولاد کے تئیں اور اولاد کا اپنے والدین کے ساتھ، ایک پڑوسی کا اپنے پڑوسی کے ساتھ، ایک دکاندار کا اپنے گاہک کے ساتھ، یا پھر ایک مزدور کا اپنے مالک کے ساتھ، یا پھر اس زمین پہ بستے ہوئے یہاں ہمارے آس پاس چلنے پھرنے والے انسان، اور یہاں پائی جانے والی جو مخلوقات ہیں، ان کے ساتھ جو ہمارے اپنے معاملات ہیں، ہمارا اپنا جو سلوک ہے، اس کا اگر ہم جائزہ لے کر دیکھیں، اکثر و بیشتر مجھ کو اور آپ کو اس حقیقت کا ادراک ہوگا، سامنا ہوگا، پوری طریقے سے احساس ہوگا کہ یہاں شاید ہم بندگی کی راہ پہ نہیں چلتے، اپنی مرضی پہ زیادہ چلتے ہیں، اپنی پسند ناپسند کی بنیاد پر ہمارے فیصلے ہوتے ہیں، لوگوں کے ساتھ معاملے کو ہم نے اپنا معاملہ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملے کو ہم نے دین کا معاملہ سمجھا ہوا۔ اس سوچ کو بدلنا ہے، اس سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ میرا اور آپ کا دین ہماری اپنی مسجدوں کے اندر بھی ہمیں رب کی بندگی سکھاتا ہے، اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشرکین مکہ نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا تھا، مشرکین نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا تھا کہ تمہارے نبی نے تمہیں ہر چیز سکھائی، حتیٰ کہ قضاء حاجت کا طریقہ تک سکھلایا۔ تو حضرت سلمان فارسی نے بڑے فخر کے ساتھ کہا تھا کہ ہاں، ہمارے نبی نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم اپنے دائنے ہاتھ سے استنجا نہ کریں،
اور اگر ڈھیلے سے اگر استنجا کر رہے ہیں تو تین سے کم ڈھیلوں میں ہم استنجا نہ کریں اور ہم قبلے کی طرف رخ نہ کریں. یہاں بھی اسلام نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے, اور یہاں بھی میرا اور آپ کا اسلام ہے, میرا اور آپ کا دین ہے. اس حقیقت کو ہمیں سمجھنا چاہیے, اور سمجھنے کے بعد اسی کو ذہن میں رکھ کر ہر جگہ ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ اور بندی بننے کی کوشش کرنی چاہیے. بھائیو, دین اسلام ایک ایسا دین ہے جس کی یہ خوبی ہے کہ اس کی تعلیمات دنیا جینے کا سب سے بہتر سلیقہ مجھ کو اور آپ کو سکھلاتی ہیں, اور دنیا جینے کا سلیقہ سکھلانے کے ساتھ ساتھ میرے اور آپ کے ہر عمل پر, اگر وہ عمل نبی کی سنت کے تابع ہو, شریعت کی تعلیمات کے مطابق ہو, ثواب کا وعدہ بھی کرتی ہے, ثواب دینے کا وعدہ بھی کرتی ہے. وہ دنیا بھی سدھارتی ہیں, وہ آخرت بھی آباد کرتی ہیں, دنیا میں ایک بہتر زندگی جلاتی ہیں اور آخرت میں اجر و ثواب کمانے کا سبب بھی بنتی ہے. اسلامی شریعت کی ایک بہت بڑی خوبی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اور آپ معاملات کے باب میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے واقعی معنوں میں بندے بن سکیں, تو ایک بنیادی جذبہ ہے, ایک بنیادی صفت ہے جو مجھ کو اور آپ کو اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے, اور وہ صفت ہے جسے ہم خیر خواہی کی صفت کہتے ہیں. خیر خواہ بنے ہم, ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا خیر خواہ بنے, ہر انسان دوسرے انسان کا بھلا چاہنے والا بنے, ہر انسان دوسرے کے بارے میں ہمیشہ اچھا ہی سوچے, اچھا ہی اس کے ساتھ کرے, اور اچھا ہی اپنے لیے بھی پسند کرے. ہمارا اور آپ کا معاملہ کیا ہے؟ دنیا میں ہم میں سے کون انسان ہے جو یہ کہے میں یہ نہیں چاہتا کہ لوگ میرے ساتھ بھلا کریں برا کریں؟ کوئی نہیں چاہتا. ہم سب چاہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے ساتھ معاملہ کرے اچھا معاملہ کرے, بہتر معاملہ کرے, کوئی ہمارے ساتھ برا سلوک نہ کرے, برا معاملہ نہ کرے. اسلامی شریعت کہتی ہے وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسَ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ, جو آدمی یہ چاہتا ہے, صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں کہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اسے موت اس حالت میں آئے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پسندیدہ قرار پائے, تو اس حالت میں آئے کہ ایک تو وہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والا ہو, اور دوسری اس حالت میں آئے کہ وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ, لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرے, وہی معاملہ روا رکھے جو معاملہ لوگوں سے وہ اپنے تئیں ہی پسند کرتا ہے کہ لوگ اپنے ساتھ میرے ساتھ کریں. اسلامی شریعت کی یہ تعلیم بڑی ہی غیر معمولی تعلیم ہے, ایک ایسی بنیادی تعلیم ہے کہ اگر بندہ اس پر اگر توجہ دے لے ان کے ڈھیروں مسائل خود بخود درست ہو جائے. صرف ایک صفت پیدا کرے, صرف ایک صفت اپنے اندر پیدا کرے, وہ ہے ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہنا, ہمیشہ دوسروں کے لیے نیک جذبات رکھنا. اسلام تو کہتا ہے دوست تو دوست ہے, دشمن کے ساتھ بھی اپنے جذبات پاک رکھا کرو, اس میں تمہارے نفس کی راحت ہے, اور دشمنی کو دوستی میں بدلنے کا یہ سب سے بہترین ہتھیار ہے. ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوہ کأنہ ولی حمیم, تم اپنا رد عمل دو تو ایسا دو, بہترین انداز میں اس کے ساتھ معاملہ کرو, تو ہوگا کیا, وہ جو تمہارا کھلا دشمن ہے اچانک وہ تمہارے انتہائی گرم جوش دوست کی شکل اختیار کر جائے. اسلام یہ کہتا ہے کہ معاملات ہمیشہ خیر خواہی کے جذبے پر رکھو. بھائیو, ایک بات یاد رکھنا, ایک انسان دوسرے انسان سے متعلق تین درجوں میں معاملہ کر سکتا ہے. ایک درجہ یہ کہ سامنے والے کا برا چاہے, سب کا نہیں, کچھ لوگوں کا صحیح آدمی چاہے برا ہو جائے, وہ برباد ہو جائے. کیوں؟ یا تو کچھ لوگوں کے نفس اتنے مریض ہوتے ہیں کہ دوسروں کی بربادی دیکھ کر انہیں تسلی ملتی, یا کچھ لوگ انتقام کے جذبے میں ایسا سوچتے ہیں کہ فلاں نے میرے ساتھ ایسا کیا, میرے متعلق یہ کہا, فلاں موقع پہ اس نے مجھے یوں تکلیف پہنچائی, اللہ کرے وہ بھی وہ دن دیکھے, اس کے ساتھ بھی برا وقت آئے. آدمی پہلے درجے میں جو معاملہ کرتا ہے اس دنیا کے اندر, وہ ہے سامنے والے کے لیے برا چاہنا. اسلام کہتا ہے کہ یہ آپ کے لیے کبھی بھی پسندیدہ نہیں, سامنے والے کا برا ہو کہ بھلا ہو, ایسے نفس کے ساتھ, ایسے ضمیر کے ساتھ, ایسے جذبات کے ساتھ دینے والا جینے والا انسان ایک ایسا بیمار انسان ہے جو سب سے پہلے خود کو تکلیف میں مبتلا کیے رکھتا ہے. دشمنی دل میں پالنے والا ہو, دوسروں کا برا چاہنے والا ہو, دوسروں کی تکلیف پر خوشی محسوس کرنے والا ہو, یہ فطرت پر باقی نفس نہیں ہے, یہ فطرت پر باقی نفس نہیں ہے, یہ بگاڑ کا شکار ہو چکا ہے. دوسروں کے برے میں خود کے لیے تسلی کا سامان ڈھونڈنے والا انسان کبھی کوئی اچھا انسان نہیں ہوا کرتا. یہ پہلا درجہ ہے کہ آدمی دوسرے کی برائی میں اپنے لیے بھلائی دیکھنے کی کوشش کرے. اسلام کہتا ہے نہیں, تمہارا بھلا اس میں نہیں کہ دوسرے کا برا ہو,
تمہارا بھلا اس میں نہیں کہ دوسرے کا برا ہو، تم ہمیشہ اپنی بھلائی طلب کرو لیکن دوسرے کی برائی کے ساتھ اپنی بھلائی کو کبھی نہ جوڑو۔ دینے والا رب ذوالجلال وہ ہے، دوسروں کو بگاڑ کر تمہیں نوازے یہ ضروری نہیں، ان کو بگاڑے بغیر بھی تمہیں نواز سکتا ہے، ان کو بگاڑے بغیر بھی تمہارے دل کے سکون کا سامان مہیا کر سکتا ہے، ان کا نقصان کیے بغیر بھی آپ کی اپنی ضرورتوں کو پورا کر سکتا ہے۔ اس لیے بھلے اور برے کے معاملات جب اللہ تعالیٰ کے اختیار میں، اللہ کے ہاتھ میں ہیں، تو پھر تمہیں یہ کبھی نہیں سوچنا چاہیے کہ سامنے والے کا برا ہو جائے تو میرا کچھ بھلا ہو جائے، یہ ایک مسلمان کی سوچ نہیں ہو سکتی۔ دوسرا درجہ کیا ہے؟ دوسرا درجہ یہ ہے کہ آدمی یہ کہتا ہے کہ بھائی سامنے والے کا بھلا ہو کہ برا ہو، مجھے دونوں سے کچھ لینا دینا نہیں، اس کے ساتھ بھلا ہو تو بھی مجھے کوئی فرق نہیں، تکلیف نہیں، اور اگر اس کے ساتھ کچھ برا ہو تو بھی مجھے کوئی پرواہ نہیں، نہ میں اس کے خیر میں شریک ہوں، نہ میں اس کے شر میں شریک ہوں، نہ اس کی بھلائی سے مجھے خوشی ہوتی ہے، نہ اس کی تکلیف سے مجھے کسی قسم کی پریشانی ہوتی ہے، اس کی دنیا اس کے ساتھ، میری دنیا میرے ساتھ، اس کے معاملات اس کے ساتھ، میرے معاملات میرے ساتھ۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ مومنوں کا طریقہ یہ بھی نہیں ہوا کرتا ہے، مومنوں کا طریقہ یہ بھی نہیں ہوا کرتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، مغربی دنیا اور مشرق کی دنیا کا ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ وہاں سماجی اکائیاں ایک دوسرے سے کٹی ہوئی ہیں، پڑوسی کو پڑوسی کی خبر نہیں، اور اکثر و بیشتر یہاں تک نوبت ہے کہ بچوں کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے باپ کو پتا نہیں، ماں کو پارے پتا نہیں، یا والدین پہ کیا گزر رہی ہے اولاد کو اس کی فکر نہیں، ایک دوسرے سے کٹے ہوئے ہیں، ہر کوئی آزاد ہے، کہتا ہے میں اور میری زندگی، میں اور میری خواہشات، میں اور میری مرضی، اسی انداز میں جیتے ہیں۔ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ مسلمانوں کے جینے کا طریقہ نہیں، مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا، مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کی اپنی زندگی وہ جیسے چاہے جی لے، میری اپنی زندگی میں جیسے چاہے جی لوں، اس کے خیر میں میرا کوئی حصہ نہیں، اس کے شر سے میرا کوئی تعلق نہیں، مسلمانوں کا یہ طریقہ نہیں، یہ دوسرا درجہ بھی اسلام کی نظر میں پسندیدہ نہیں۔ ہاں اگر ایسا کوئی انسان ہے کہ جس کے ساتھ معاملات کرتے کرتے ہر بار آپ نے نقصان اٹھایا، ہر بار آپ کا نقصان ہوتا ہے، تو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ اس کے شر سے بچنے کی حد تک آپ فاصلہ رکھیں، لیکن سلام دعا پھر بھی باقی رکھیں، کہ یہ سلام دعا خود بھی اپنے آپ میں بہت بڑے خیر کو جنم دینے کا سبب ہے۔ تیسرا درجہ، اور یہ کمال کا درجہ، یہ مومنوں کا درجہ، یہ اچھے مسلمانوں کا درجہ، وہ کیا ہے؟ وہ ایک دوسرے کے خیر خواہ ہوا کرتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے ہمیشہ بھلائی کا جذبہ رکھا کرتے ہیں، ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے بہتر سوچتے ہیں، ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے بہتری کی تلاش میں رہتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اپنے نفس اپنی ذات کی طرف سے سامنے والے کا جتنا بھلا کر سکتے ہیں بھلا کریں۔ اسلام یہ کہتا ہے یہی مومنوں کا طریقہ ہے، یہی مسلمانوں کا طریقہ ہے۔ پڑوسی کی تکلیف پڑوسی کی تکلیف ہے، لیکن ایک پڑوسی کی حیثیت سے مجھے بھی اس کا درد ہے، میرا اپنا متعلق رشتہ دار اس کی اپنی پریشانی، اس کی اپنی پریشانی ہے، لیکن حد المقدور حسب استطاعت وہ پریشانی میں بھی اپنے ساتھ شیئر کروں گا، میں بھی اس میں حصے دار بنوں گا۔ میرے اپنا کوئی قریبی نہیں لیکن پرایا ہی صحیح، لیکن آ کر اپنا غم سناتا ہے، اپنی پریشانی سناتا ہے، میں کچھ نہ کر سکوں، کم از کم اتنا محسوس کرواؤں اس کو کہ تمہارے درد کو، تمہاری تکلیف کو میں محسوس کر رہا ہوں، تم سے مجھے ہمدردی ہے، میں تمہارا بھلا چاہتا ہوں، کم از کم میں دعا کے کلمات ادا کرتا ہوں کہ اللہ تیری پریشانی دور کرے، اللہ تیرے ساتھ بھلا کرے۔ یہ مومنوں کا طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما المؤمنون اخوة، مومن آپس میں ایک دوسرے کے بھائی، مومن ایک دوسرے کے بھائی ہیں، یہی رشتہ ہمارا اپنا رشتہ ہے۔ آپ یقین مانیں جس دن ہم نے اس حقیقت کو سمجھ لیا، جس دن اس حقیقت کو ہم نے سمجھ لیا اور سماج کی ایک سچائی کے طور پہ ہم نے اس کو اپنا لیا اور اس کے لیے ہم نے قربانی دینے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کر لیا، تب یاد رکھیں بڑی سے بڑی مصیبت بھی آپ پر آ جائے گی، آپ کے دائیں بائیں آپ کے اپنے اتنے لوگ کھڑے رہیں گے کہ وہ بڑی مصیبت بھی آپ پر چھوٹی ہو جائے گی، اور اگر یہ نہیں رہا تو چھوٹی چھوٹی مشکلات بھی، افراد کی چھوٹی چھوٹی مشکلات بھی سماج کا مسئلہ بنتی چلی جائے گی۔ آپ اگر غور کر کے دیکھیں اسلامی شریعت نے عبادتوں کا جو معاملہ اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان رکھا ہے، عبادتوں کا ایک حصہ وہ بھی اللہ نے رکھا ہے جس کا تعلق لوگوں کے معاملات سے، کہ ایک بندہ اپنے بھائی کے ساتھ معاملہ کرتا ہے یا اس کے اپنے بھائی کے ساتھ معاملہ بھی ہے، ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی بھی۔ ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہنے والے بنو۔
آپ اگر اس اجمال کی تفصیل دیکھنا چاہیں, اس اجمال کی تفصیل اگر آپ دیکھنا چاہیں, احادیث کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف روزے مرہ کے معاملات کی مثالیں دے کر سمجھایا کہ ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ خیر خواہی کے تقاضوں کو کیسے پورا کر سکتا ہے. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم, مسلمان مسلمان کا بھائی. اب یہ بھائی چارگی یا پھر بھائی چارہ یا پھر اس خیر خواہی کا تقاضا کیسے پورا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے آگے فرمایا لا یظلمو, وہ ایک دوسرے پہ ظلم کبھی نہیں کرے گا. اس لیے کہ وہ بھلا چاہتا ہے تو ظلم کیوں کرے گا؟ وہ تو اس پر اگر ظلم ہو تو اس کا ساتھی بن کر کھڑا ہونے والا آدمی خود ظالم کبھی اپنے بھائی کے حق میں نہیں بنے گا. وہ کوشش کرے گا کہ میری طرف سے میرے کسی قریبی پر یا پرائے پر کسی قسم کا ظلم نہ ہونے پائے. لا یظلمو ولا یخذلو, خود بھی ظلم نہیں کرتا, لیکن اگر وہ مظلوم ہو رہا ہے, اس کو سامنے پریشانی ہے, کسی تکلیف میں مبتلا ہے, اسے بے یار و مددگار چھوڑتا بھی نہیں, بے سہارا اسے چھوڑتا بھی نہیں, اس کا سہارا بنتا ہے, اس کے دست و بازو بننے میں اپنے لیے راحت محسوس کرتا ہے, اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے. ولا یسلمو, اور نہ ہی دشمنوں کے حوالے اسے کر کے بھول جاتا ہے, یہ بھی نہیں کرتا ہے. وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ بھائی ہے, میرا اپنا بھائی ہے, ہاں اس کی زندگی الگ ہے, میری زندگی الگ ہے, میری زندگی کے بھی مسائل ہیں, اس کی زندگی کے بھی مسائل ہیں, لیکن وہ جدا ہو کر بھی مجھ سے جدا نہیں ہے, وہ پرایا ہو کر بھی پرایا نہیں ہے, وہ میرا اپنا مسلمان بھائی ہے, میں اسے کسی اور کے حوالے نہیں کروں گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے فرمایا ومن کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتی. ایک بات بندہ سمجھ لے کہ بندہ جب تک اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرنے میں لگا رہتا ہے, اللہ تعالیٰ خود اس کی اپنی ضرورتیں پوری کرنے کی ذمہ داری لیتا ہے. اسلام ہم اور آپ کو یہ بتاتا ہے کہ ہمارے معاملات ان اصولوں پر چلنے چاہیے, یہ ہمارے اپنے معاملات کی اہم بنیادیں, ان بنیادوں پہ ہمیں معاملہ کرنا چاہیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی اور کئی باتوں کی نشاندہی کی جو اس بھائی چارے کو, اس خیر خواہی کے جذبے کو داغدار کرتی ہے, مجروح کرتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تحاسدوا, آپس میں ایک دوسرے سے حسد مت کرو, سامنے والے کی کسی خوبی کو دیکھ کر جلن اور تکلیف محسوس نہ کرو, حسد نہ کرو. ولا تباغضوا, کوئی بات ہو کہ نہ ہو, کوئی بات ہو کہ نہ ہو, لیکن آپس میں ایک دوسرے کے لیے دشمنی پالنے والے نہ بنو. دشمنی کو پالنا یہ بیماری ہے, یہ اپنے آپ میں خود ایک بیماری ہے. جو آدمی دشمنی پالتا ہے وہ سب سے پہلے خود کا نقصان کرتا ہے. لا تباغضوا, ایک دوسرے کے خلاف دشمنی نہ پالو. لا تناجشوا, خرید و فروخت میں اگر بولی لگانے کا موقع ہے اتنی ہی بولی لگاؤ جتنی تم خریدنا چاہتے ہو اور خریدنے کے مقصد سے بولی لگاؤ. تم اگر دیکھتے ہو کہ تمہارا اپنا کوئی مسلمان بولی لگا رہا ہے تو صرف اس کو نقصان پہنچانے کی نیت سے بڑھ بڑھ کر بولی لگاؤ. آپ کو پتا ہے کہ سامنے والے کی ضرورت ہے, وہ لازماً خریدے گا, اور آپ کو لگتا ہے کہ موقع ہاتھ آ گیا, آپ کو خریدنا نہیں, لیکن سامنے والے کی ضرورت کو, اس کی مجبوری کو سمجھتے ہوئے قیمت بڑھاتے جائیں, یہاں تک کہ وہ مال کی قیمت سے بڑھ کر قیمت لگائے اور خریدنے پہ مجبور ہو جائے. ایسا مت کرو, ایسا مت کرو. لا تناجشوا ولا تدابروا, حالانکہ چاہے کتنے ہی برے ہوئے ہوں, کل میں نے آپ کو برا کہا یا آپ نے مجھ سے برا کہا, ناراضگی ہو گئی, آج اگر سامنا ہو رہا ہے ایک دوسرے سے منہ پھیر کر نہ جاؤ, ایک دوسرے کو پیٹ دکھا کر نہ جاؤ, ایک دوسرے کا سامنا کرو, ہاں ذرا ناراضگی کے ساتھ. پہلی ملاقات ذرا کڑوی ذرا میٹھی لگے گی, اگلی ملاقات میں کڑواہٹ کم ہوگی, تیسری چوتھی ملاقات میں انشاءاللہ وہ کڑواہٹ ختم ہو جائے گی. رخ پھیرو گے, منہ پھیرو گے, پیٹ دکھا کر جاؤ گے, کڑواہٹ میں اضافہ ہی اضافہ ہوتا جائے گا. لا تدابروا, ایک دوسرے کو پیٹ نہ دکھاؤ. تم ایک دوسرا کا بھلا چاہنے والے ہو, تم ایک دوسرے کو سمجھنے سمجھانے والے ہو, منہ پھیر کر چلے جاؤ گے تو کون تمہارے درمیان تیسرا آئے گا؟ تمہیں آپس میں ایک دوسرے کو پیٹ نہیں دکھانی چاہیے. ولا یبیع بعضکم علی بیع بعض, تجارت اور لین دین کے اندر ایک آدمی اگر معاملہ کر رہا ہے دوسرا آدمی اس میں دخل اندازی نہ کیا کرے. سبحان اللہ,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھیجی لائی ہوئی شریعت، اللہ کی بھیجی ہوئی یہ شریعت مجھ اور آپ کو خیر خواہی کے جذبے کی اہمیت کس اچھے انداز میں سمجھاتی ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے کا بھلا چاہنے والے بن جائیں گے یہ سارے معاملات سدھر جائیں گے، سنور جائیں گے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت نے تو وہ کمال مجھ کو اور آپ کو سمجھایا، وہ کمال اسلام نے مجھ کو اور آپ کو سمجھایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی ای الاعمال افضل، اللہ کے نبی اعمال میں سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ایمان باللہ و جہاد فی سبیلی، اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو، یہ سب سے افضل عمل ہے۔ حضرت ابو ذر کہتے ہیں میں نے پوچھا اللہ کے نبی ای الرقاب افضل، اگر میں غلام آزاد کرنا چاہوں، لونڈی آزاد کرنا چاہوں، گردن آزاد کرنا چاہوں تو سب سے بہتر غلام کیسا ہونا چاہیے جس کو میں آزاد کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا انفسها عند اهلها واكثرها ثمنا، کا ایسا غلام جو اپنے مالک کے پاس سب سے نفیس عمدہ تصور کیا جاتا ہے اور جو قیمتی تصور کیا جاتا ہے، ایسا غیر معمولی غلام اگر تمہاری اختیار میں تو پھر اس کو تم اللہ کی راہ میں آزاد کرو، یہ اللہ کو پسند ہے۔ حضرت ابو ذر کہتے ہیں میں نے پوچھا اللہ کے نبی اگر یہ اعمال کرنے کی استطاعت نہ رکھوں تو؟ اللہ کے نبی نے کہا تعین صانعا او تصنع لاخرق، کہا کہ تب ایک کام کرو اپنے مسلمان بھائی کی اتنی کم از کم مدد کر دیا کرو کہ اگر کوئی آدمی کاریگر ہے، کام کرنے کا فن جانتا ہے لیکن تم خاموش بیٹھے ہو، اگر مدد کر سکتے ہو وہ کام جانتا ہے پھر بھی تم اس کی تھوڑی مدد کر دیا کرو۔ او تصنع لاخرق، کوئی آدمی پوڑ ہے، اس کو کام کرنے کا سلیقہ نہیں، اسے کام کرنے کا طریقہ معلوم نہیں لیکن وہ کام کرنے پہ لگا ہے، آپ کو اگر طریقہ آتا ہے اسے کام کرنا سکھلا دو۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ راستہ چلتے ہوئے ان پہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کوئی آدمی بوجھ اٹھا کے جا رہا ہے، کوئی سامان اٹھا کے رکھ رہا ہے، وہ اٹھا کے رکھ سکتا ہے، چلتے چلتے آپ نے کھاد لگا دیا، کوئی تکلیف نہیں ہوگی آپ کو، لیکن آپ وہ خیر خواہی کے جذبے کو اپنے دل کے اندر زندہ کر لیں گے، آپ کے دل کے اندر وہ جذبہ پھر سے تازہ ہو جائے گا جو ایک مسلمان کے لیے آپ کے دل میں ہونا چاہیے۔ اور آخری بات جو حدیث کی اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، وہ سب سے اہم بات ہے جس کے لیے ساری حدیث میں نے آپ کے سامنے سنائی۔ حضرت ابو ذر نے پوچھا اللہ کے نبی ان میں سے کوئی بھی عمل کرنے کی اگر طاقت نہ ہو تو کیا کرے؟ کچھ نہیں، یہ جو بتایا ان میں سے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ کے نبی نے کہا تکف شرک عن الناس، تکف شرک عن الناس، دوسروں کا بھلا نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا کرو کہ اپنے شر کو روک لو کہ تمہارے شر سے کسی کو تکلیف نہ ہونے پائے، تمہاری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہونے پائے۔ نبی نے فرمایا کہ یہ ایک ایسا صدقہ ہے جو تم خود اپنے آپ کے اوپر کرتے ہو، تم اپنے آپ پہ صدقہ کرتے ہو۔ مسلمان کو کم از کم خیر خواہی کے اس درجے میں ہونا چاہیے کہ ہم دوسروں کا بھلا نہ کر سکے نہ کر سکے لیکن ہماری طرف سے کسی کا برا بھی نہیں ہونا چاہیے، ہماری زبان سے، ہمارے ہاتھوں سے، ہمارے اپنے معاملات سے، ہمارے اپنے معمولات سے کسی مسلمان کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچے، کسی قسم کا حرج محسوس نہ کرے، اس کی فکر مجھ کو اور آپ کو کرنی چاہیے۔ حاضرین جمعہ، مجھے آپ کے سامنے جو بنیادی پیغام دینا تھا وہ یہی کہ آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ عبادتوں میں خیر نظر آتا ہے، اصلاح کی ضرورت وہاں بھی ہے لیکن وہاں سے زیادہ معاملات اصلاح طلب ہیں، معاملات کی اصلاح زیادہ مطلوب ہے۔ اور اگر ہم اور آپ اپنے معاملات کو سدھارنا سنوارنا چاہتے ہیں، کسی کے ساتھ بھی معاملہ ہو، بنیادی جذبہ یہ پیدا کریں کہ ہم دوسرے کے خیر خواہ بن جائیں، ہم دوسرے کا بھلا چاہنے والے بن جائیں۔ اگر ہم بھلا چاہنے والے بن گئے، وہ چاہے اس ملک کا غیر مسلم ہو یا اس ملک کے وہ مسلمان جو بدعتی کہلاتے ہیں، یا خود آپ کے اپنے بھائی، رشتہ دار، آپ کے اپنے پڑوسی، آپ کے ملنے ملانے والے، آپ کے ساتھ معاملات کرنے والے، سب کے ساتھ آپ کے معاملات سنور جائیں گے، آپ کا دین سنور جائے گا، آپ کی دنیا سنور جائے گی، آپ کی میری آخرت سنور جائے گی، اگر خیر خواہی کا جذبہ میرے اور آپ کے اندر پیدا ہو جائے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، خیر خواہی ایسی بنیادی صفت ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اسے انبیائی صفت بتایا، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص صفات میں شمار کی جاتی تھی۔ نبی اپنے قوموں سے کہتے تھے انا لکم ناصح امین، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، امانت دار ہوں، میں پوری امانت داری کے ساتھ تمہارے ساتھ خیر خواہی کا تقاضا پورا کر رہا ہوں۔ ونصحت لکم، میں نے تمہارے ساتھ خیر خواہی کی ہے، یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے۔ سماج کو اگر
معاملات کو درست کرنا ہے تو پھر اس خیر خواہی کے جذبے کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو صحیح معنوں میں اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے خیر خواہ مسلمان بنائے۔ اللہ تبارک و تعالی معاملات کا سدھار نصیب فرمائے، عبادتوں میں اصلاح نصیب فرمائے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔